قالوا يا موسى اما ان تلقي و اما ان نقول اول من القى. جادوگروں نے کہا کہ اے موسیٰ تم پہلے ڈالو گے یا یہ کہ ہم پہلے بن جائیں ڈالنے والے. حضرت موسیٰ نے فرمایا ڈالو تم جو کچھ تمہیں ڈالنا ہے. فَإِذَا حِبَالُهُمْ وَعِصِيُّهُمْ, تو اچانک ان کی بھی رسیاں اور چھڑیاں وہ ایسے نظر آئیں دیکھنے والے کو, من سحرہم, ان کے جادو کے اثر سے, کہ وہ بھی دوڑ رہی ہیں, چل رہی ہیں, وہ بھی سانپ کی شکل اختیار کر گئی ہیں. تو موسیٰ نے محسوس کیا اپنے جی کے اندر, اپنے دل میں ڈر, ڈر اسی بات کا کہ یہ تو اصل میں جو میرے پاس معجزہ تھا اسی کے قبیل کی ایک شہید نے دکھا دی, اس کا نتیجہ کیا نکلے گا کہ یہ پوری پبلک جو ہے تالی پیٹ دے گی, یہ سارے درباری جو ہیں یہ کہیں گے کہ بس اب تمہاری تو جو ہے وہ شکست ہو گئی, تو یہ مشن اتنا عظیم جو اللہ نے میرے حوالے کیا تھا اور یہ عظیم جو نشانیاں مجھے دی تھی, تو اس کے انداز میں ظاہر بات ہے کہ اشکست و ہزار بدگمانی, تو اس طرح کے خیالات دل میں پیدا ہوئے, خوف پیدا ہوا. قلنا لا تخف, ہم نے اسے بتایا, وہی کی, ڈرو نہیں, انک انت الاعلی, تم ہی کامیاب رہو گے اور غالب ہو گے. والق ما فی یمینک, اب جو تمہارے ہاتھ میں ہے عصا لیے کھڑے ہو ابھی تک, اب جلدی سے ذرا اس کو پھینکو. تلقف ما صنعوا, کہ وہ نگل جائے اس سب کو جو انہوں نے بنایا ہے. انما صنعوا کید ساحر, یہ جو کچھ انہوں نے بنایا ہے یہ تو جادوگر کا ایک قید ہے, اس کی ایک چال ہے, فریب ہے, جس کو ہم کہتے ہیں نظر بندی ہے. ولا یفلح الساحر حیث اتا, اور ساحر کامیاب نہیں ہوا کرتا چاہے وہ کہیں سے بھی اپنی تدبیر کر لے, کتنی ہی کوشش کر لے. فألقی السحرۃ سجدا, اس کی وضاحت میں کر چکا ہوں سورہ اعراف میں کہ نہ تو یہ اثر ہوا ہے فرعون پر یا اس کے درباریوں پر, یہ نہ ہوا عوام پر. انہوں نے تو یہی سمجھا ہوگا ٹھیک ہے بھائی دو جادوگر تھے, ایک بڑا ثابت ہو ایک چھوٹا ثابت ہو, ایک جادوگر جو ہے معلوم ہوا کہ بڑا جادوگر ہے اور باقی جادوگر جو ہے وہ چھوٹے جادوگر تھے, بڑے جادوگر کی فتح ہو گئی. لیکن جادوگروں کو پتہ چل گیا کہ یہ جادو نہیں ہے, اس لیے کہ ہر شخص اپنے فن کی لمٹ سے واقف ہے. جو فزسسٹ ہے وہ جانتا ہے کہ آج فزکس کہاں تک پہنچ چکی ہے, اس سے آگے اس کی رسائی نہیں ہے, ہو سکتا ہے کل ہو جائے, پرسوں ہو جائے, سو برس بعد, آج کہاں تک رسائی ہے وہ انہیں معلوم ہے. ٹیکنالوجی میں آج معلوم ہے سب کو کہ کہاں تک ہم پہنچ سکے ہیں. لہذا جادوگروں پر یہ بات پوری طرح منکشف ہو گئی کہ یہ جادو نہیں ہے کچھ اور ہے, لہذا ان پر حقیقت منکشف ہو گئی. چنانچہ فوراً فألقی السحرۃ سجدا, تو گر پڑے جادوگر جو ہیں سجدے میں. قالوا آمنا برب ہارون و موسیٰ, اور پکار اٹھے کہ ہم ایمان لے آئے ہارون اور موسیٰ کے رب پر. قال آمنتم له قبل ان آذن لکم, وہ اسی جلالی انداز میں شہنشاہ نے کہا فرعون نے, اچھا تمہاری یہ جرت کہ تم ایمان لے آئے اس پر اس سے پہلے کہ ماں بدولت تمہیں اجازت دے, میری اجازت کے بغیر تمہیں کچھ زبان بھی نہیں کھولنی چاہیے تھی. انہ لکبیرکم الذی علمکم السحر, اب اس کو وہ چال آ گئی جیسے وہ امراۃ العزیز کو فوراً چال سوج گئی تھی کہ جب شوہر نے دیکھا کہ یہ جو صورت حال ہے تو اس نے کہا کہ یہ یوسف جو ہے یہ میری آبرو کا درپے ہوا ہوا تھا, اسی طریقے سے اس کو یہ چال جو ہے وہ سوج گئی. معلوم ہوتا ہے یہ موسیٰ جو ہے یہ تمہارا استاذ ہے, یہ تمہارا گرو ہے. انہ لکبیرکم الذی علمکم السحر, یہ تمہارا وہ بڑا گرو ہے, استاد ہے کہ جس نے تمہیں یہ جادو سکھایا ہے, اور یہ جو تم نے مقابلہ کیا ہے یہ نورا کشتی تھی, یہ بھی در حقیقت تم ملے ہوئے ہو, تمہارا یہ ایک سازش ہے. لاقتن ایدیکم وارجلکم من خلاف, ساتھ ہی دھمکی کہ میں تمہارے ہاتھ اور پاؤں مخالف سمتوں سے کاٹ دوں گا. ولاسلمنکم فی جذوع النخل, اور پھر میں کھجور کے تنوں پر تمہیں ٹانگ دوں گا سوری دے کر. ولتعلمن اینا اشد عذابا وابقا, اور ان قریب تم جان لو گے, یقیناً تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ ہم میں سے کون ہے زیادہ سزا دینے کے قابل, یعنی موسیٰ تمہیں سزا دے سکتا ہے یا میں دے سکتا ہوں, وابقا, اور کون ہے جس کے لیے کہ بقا ہے. قالوا لن نسرك على ما جاءنا بالبينات, انہوں نے کہا کہ نہیں اب ہم تمہیں ترجیح نہیں دے سکتے, ہم تمہیں ترجیح نہیں دے سکتے اس چیز پر جو ہمارے پاس آ گئی ہے ہمارے رب کی طرف سے, بینات, روشن دلیل, ہم پر حقیقت منکشف ہو گئی ہے. والذی فطرنا, اور ہم نہیں ترجیح دے سکتے تجھے اس پر جس نے ہمیں پیدا کیا ہے. ایک طرف اللہ ہے, ایک طرف تو ہے, اب ہم اللہ پر ایمان لا چکے جس نے ہمیں پیدا کیا ہے, اب تم جو چاہے کر, ہم تجھے ترجیح نہیں دے سکتے. فقض ما انت قاض, تو فیصلہ کر جو تجھے کرنا ہے.
ہماری تکہ بوٹی کرنی ہے کر دے، ہمارا قیمہ کرنا ہے کر دے، جو چاہے کر دے. تو کیا فیصلہ کرے گا؟ دنیا کی زندگی کا ہی فیصلہ کرے گا. یہ زندگی آج نہیں تو کل تو ویسے بھی ختم ہونی ہے، کل نہیں تو پرسوں ختم ہو جائے گی. تو آج تم ختم کر دو گے تو کون سی بڑی بات ہو جائے گی؟ لیکن ظاہر بات ہے کہ انا آمنا بربنا، ہم تو ایمان لائے اپنے رب پر، لیغفر لنا خطایانا، تاکہ ہمارا رب ہماری خطاؤں کو بخش دے. وما اکرہتنا علیہ من السحر، اور یہ جو تم نے ہمیں مجبور کیا اس جادو کو لا کر اور موسیٰ کا مقابلہ کرنا، یہ میں نے جو آپ سے کہا تھا کہ جادوگر ریلیکٹنٹ ہو گئے تھے، پہلے ہی انہیں محسوس ہو گیا تھا کہ یہ موسیٰ جادوگر نہیں ہے. کہا تو یہ گیا ہوگا نا ان سے کہ کوئی بہت بڑا جادوگر آیا ہے، اب ہمیں مقابلہ کرانا ہے تمہارا، تو تم بھی آؤ اپنے کرتب دکھاؤ. وہ آئے تھے اسی انداز میں، لیکن موسیٰ کو دیکھتے ہی ظاہر بات ہے کہ ان کی شخصیت، ان کی وجاہت، اس سے جو اثر پڑا تو وہ ہچکچا رہے تھے. تو ماں اکراہتا نہ علیہ من السحر، یہ تم نے ہمیں مجبور کر کے اور موسیٰ کے مقابلے میں کھڑا کیا اور اللہ کے معجزات کے مقابلے میں ہمیں آمادہ کیا کہ ہم اپنا یہ سحر پیش کریں. واللہ خیر وابقا، لیکن اب ہم پر حقیقت منکشف ہو چکی ہے، اب ہم نے اللہ کو قبول کیا، ایمان اس پر لائے، اور وہ یقیناً بہتر بھی ہے، باقی رہنے والا ہے. انہ من یات ربہ مجرمن، یقیناً جو بھی کوئی اپنے رب کے پاس پہنچے گا مجرم ہونے کی حیثیت میں، فإن له جہنم، تو اس کے لیے پھر جہنم ہے. لا يموت فيها ولا يحيى، کہ اس میں نہ پھر وہ زندہ رہے گا نہ مرے گا، نہ موت آئے گی اور نہ زندگی ہی ہوگی. ومن یاتہ مومنا، اور جو آئے گا اس کے پاس ایمان لے کر، ایمان کی حالت میں، قد عمل الصالحات، اور ایمان بھی خالی نہیں، ایمان کے ساتھ نیکیوں کی پونجی لے کر آئے گا، نیکیوں کی کمائی لے کر آئے گا کہ اس نے نیکیاں بھی کی ہوں گی. فاولائک لهم الدرجات العلا، تو یہ لوگ ہوں گے کہ جن کے لیے اونچے درجے ہوں گے، بلند درجے ہوں گے. جنات عدن تجری من تحت الانہار، یعنی وہ باغات ہوں گے رہنے والے، ریزیڈینشل گارڈنز، جن کے دابر پہ ندیاں بہتی ہوں گی. خالدین فیہا، وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. وذالک جزاء من تزکا، اور یہ بدلہ ہے اس کا کہ جس نے اپنے آپ کو پاک کیا. ولقد اوحینا الی موسیٰ نصر بعبادی فاضرب لہم طریقا فی البحر یبسا، اور ہم نے موسیٰ کو وہی کر دی تھی کہ اے موسیٰ میرے بندوں کو لے کر راتوں رات نکل جاؤ. ایک رات کا وقت مقرر کیا کہ تمام اسرائیلی یہ جب سوئے ہوئے ہوں قبطی، یہ اپنے اپنے گھروں سے نکلیں اس کے لیے، اور وہ جلدی سے نکل کر اور مشرق کی طرف سے رائے سینا کی طرف سفر کرنا شروع کر دیں. انسر بعبادی فضرب لہم طریقا فی البحر، اور ان کے لیے ایک راستہ بناؤ سمندر میں کہ جو سوکھ جائے، سوکھا ہوا راستہ وہ بناؤ. لا تخاف درکن، تمہیں نہ خطرہ ہوگا اس کا کہ کوئی تمہیں آ پکڑے گا، ولا تخشا، نہ تمہیں ڈوبنے کا کوئی اندیشہ ہوگا. فاتباہم فرعون بجنودہ، تو پھر اب فرعون نے ان کا تعاقب کیا، پیچھا کیا اپنے لشکروں کے ساتھ. فغشیہم من الیم ما غشیہم، تو ڈھانپ لیا سمندر میں سے جس چیز نے انہیں ڈھانپ لیا. یعنی جب حضرت موسیٰ نے عصا مارا سمندر پر، سمندر پھٹ گیا. کالطود العظیم، دونوں جو ہیں دونوں طرف پانی کھڑا ہو گیا جیسے کہ چٹانیں ہوتی ہیں، خشک راستہ نکل آیا، وہ اپنی قوم کو لے کر نکل گئے. لیکن جب فرعون آیا اپنے لاؤ لشکر کو لے کر، وہ دونوں حصے جو ہیں دونوں طرف سے پانی کے آ کر مل گئے. وعد اللہ فرعون قومہ، اور فرعون نے اپنی قوم کو گمراہ کیا. وما ہدا، ہدایت نہ دی. یا بنی اسرائیل لقد انجیناکم من عدوکم، اے بنی اسرائیل دیکھو ہم نے تمہیں نجات دے دی ہے تمہارے دشمن سے. وواعدناکم جانب طور الایمن، اور پھر ہم نے تمہیں بلایا ایک وقت معین پر، پہاڑ طور کے دہنی جانب، وہی اسی طرف جہاں پر کہ ان کو پہلے جو نبوت ملی تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو. ونزلنا علیکم المن والسلوى، اور دیکھو ہم نے تم پر من و سلوہ نازل کیے تمہاری غذا کی ضرورت پوری کرنے کے لیے. کلوا من طیبات ما رزقناکم، کھاؤ ان پاکیزہ چیزوں میں سے جو ہم نے تمہیں دی ہیں. ولا تطغوا فیہ، اور اس میں زیادتی نہ کرو. اس میں زیادتی یہ بھی تھی کہ اس کی ناقدری کی انہوں نے کچھ عرصے کے بعد، زیادتی یہ بھی تھی کہ اسے وہ سینت سینت کر رکھتے تھے اس اندیشے سے کہ شاید کل کو نہ آئے، تو گویا کہ اللہ پر توکل کے معاملے میں کمی ہو رہی تھی. فیحل علیکم غضبی، تو تم پر بھی میرا غضب جو ہے وہ نازل ہو جائے گا. ومن یحلل علیہ غضبی، اور جس شخص پر بھی میرا غضب نازل ہو جائے، فقد ہوا، تو وہ تو گویا کہ پٹخ دیا گیا. وانی لغفار لمن تاب، اور میں یقینا بہت معاف فرمانے والا ہوں ہر اس شخص کے لیے توبہ کرے. وآمنا، اور ایمان لائے. وعمل صالحا، اور نیک عمل کرے. ثم اهتدى، اور پھر سیدھی راہ پر چلتا رہے. وما عاجلک عن قومک یا موسیٰ، اب یہ عجلت کو تیسری مرتبہ نوٹ کر دیجئے، پچھلی سورت کے اندر دو مرتبہ آ چکا ہے. ولا تعجل علیہم، اے نبی جلدی نہ کیجئے ان پر عذاب کے معاملے میں. اور چاہے لفظ عجلت نہیں آیا تھا، وما نتنزل الا بامر ربک، قرآن مجید کے بارے میں بھی، وحی کے بارے میں بھی آپ جلدی کا معاملہ نہ کیجئے، یہ تو جو اللہ کی مشیت ہے اس کے مطابق ہوگا. اب یہاں دیکھیے حضرت موسیٰ سے ایک جلدی ہوئی ہے. حضرت موسیٰ کو جب بلایا ہے اللہ تعالیٰ نے کوہ طور پر تورات دینے کے لیے،
تو جو وقت معین تھا اس سے پہلے پہنچ گئے یہ. وما عجلک عن قومک یا موسیٰ, ایکسپلینیشن کال ہو رہی ہے, کس چیز نے تمہیں یہ جلدی کرنے پر آمادہ کیا اپنی قوم کو چھوڑ کر تم آ گئے ہے موسیٰ. قال ہم علی عصری, حضرت موسیٰ نے عرض کیا پروردگار وہ بھی بس میرے پیچھے پیچھے آ ہی رہے ہیں, چل ہی رہے ہیں. ہم علی عصری, وہ بھی چلے آ رہے ہیں, وہ بھی پہنچنے والے ہوں گے پروردگار. وعجلت الیک رب لترضا, اور پروردگار میں تو جلدی کر کے آیا تھا کہ تو راضی ہو جائے. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك, تمہاری قوم کو ہم نے فتنے میں ڈال دیا ہے تمہارے بعد. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وعد لهم السامري, اور سامری نے انہیں گمراہ کر دیا ہے. اس کے بارے میں یہ بھی خیال ہے کہ یہ قبطی ہے, لیکن یہ کہ یہ ہمدرد تھا اور ملا ہوا تھا یعنی بنی اسرائیل کے ساتھ اور انہیں کے ساتھ نکل آیا ہے. ابجے انڈیا میں 20 ٹی وی اردو پر. فرجع موسیٰ الی قومہ غضبان آصفا, تو لوٹے موسیٰ اپنے قوم کی طرف اس حال میں کہ سخت غضبناک تھے اور غصے میں تھے اور سخت رنجیدہ تھے. قال یا قوم الم یعدکم ربکم وعدا حسنا, کہا ہے میری قوم کے لوگوں کیا تم سے تمہارے رب نے اچھا وعدہ نہیں کیا تھا؟ میں گیا تھا کہ تورات لے کر آؤں گا, ہدایت لے کر آؤں گا, اللہ کا وعدہ تھا کہ وہ تمہیں کتاب دے گا. افطال علیکم العہد, کیا یہ جو وقت ہے تم پر بڑا شاخ گزر گیا, بہت طویل یہ مدت ہو گئی تم پر. ام اردتم ان یحل علیکم غضب, یا یہ کہ تم یہ چاہتے ہو کہ تم پر اللہ کا غضب نازل ہو. من ربکم, تم نے یہ ساری حرکت اس لیے کی ہے کہ تم پر اللہ کا غضب نازل ہو. فاخلفتم موعدی, تم نے مجھ سے جو وعدہ کیا تھا اس کی خلاف ورزی کی. قالوا ما اخلفنا موعدک بملکنا, لوگوں نے جواب دیا اے موسیٰ ہم نے اپنے اختیار سے آپ کے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کی, لیکن یہ کہ ہمارے اوپر بوجھ تھا یا اٹھائے ہوئے تھے ہم قوم کے بہت سے بھاری بوجھ. مختلف روایات ہیں, زیادہ روایت جو قرین قیاس ہے وہ یہ ہے کہ چونکہ اسرائیلی لوگ جو تھے وہ بہرحال حضرت ابراہیم کی نسل سے تھے, تو قبطی قوم میں بھی بہت سے لوگ, بہت سی عورتیں اپنی امانتیں ان کے پاس رکھواتے تھے کہ یہ لوگ امانت میں خیانت نہیں کرتے, تو زیورات اس قوم کے بہت سے ان کے پاس تھے. جب یہ نکلے ہیں تو وہاں سے وہ سارے زیورات وغیرہ لے کر آئے ہیں, لیکن ایک ذہن پر بوجھ تھا کہ یہ ہمارے لیے جائز بھی ہے کہ نہیں ہے. لہذا سامری نے پہلے تو ان کو یہ کہا کہ یہ بوجھ تمہارے لیے, یہ زیورات تمہارے لیے درست نہیں, ان کو پھینک دو. ان کو ان سے پھینکوا دیا, اس کے بعد ان کو گلایا, اور اس کو گلا کر وہ جو دھات تھی اس کے ذریعے سے ایک بچڑا بنایا, اور ترکیب ایسی کی کہ اس بچڑے میں سے کوئی ہوا کا گزر ایسا ہوتا ہوگا کہ جس سے اس میں آواز آتی تھی جیسے کہ کوئی ڈکرا رہا ہو بیل, تو وہ آواز بھی اس میں سے آتی تھی. اور اس کی جو ایک اور توجیہ وہ سامنے آ جائے گی جو خود اس نے بیان کیا کہ میں نے کیا کیا تھا. قالوا ما اخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا اوزارا من زینت القوم, یعنی ہمارے دشمن قوم فرعون کی قوم کے جو زیورات تھے اس کا بہت سا بوجھ ہمارے پاس تھا. فقذفناها, تو ہم نے پھینک دیا. فكذلك القى السامري, اور اس طریقے سے پھر سامری نے اس میں سے یہ بچڑا تیار کیا. فاخرج لهم اجلا, اور پھر اس نے اس میں نکالا ان کے لیے ایک بچڑا, جسدن, وہ دھڑ تھا اس کا, جس کا دھڑ تھا, لہو خوار, جس میں سے وہ ڈکارنے کی سی آواز بھی آتی تھی ڈکرانے کی. فقالو, تو انہوں نے کہا ہذا الہکم و الہ موسیٰ, یہ ہے تمہارا رب اور موسیٰ کا رب. فنسیا, تو موسیٰ تو بھول گیا, موسیٰ کو مغالطہ ہو گیا ہے, وہ گیا ہے طور پہ, یہ تو موسیٰ کا رب تو یہ موجود ہے یہاں پر. افلا یرون اللہ یرجع الیہم قولا, تو کیا وہ یہ نہیں دیکھتے تھے کہ وہ جو ہے وہ بچڑا وہ ان کی کسی بات کا جواب تو نہیں دیتا تھا, وہ تو ایک آواز بسا رہی تھی اللہ اللہ خیر صلاح. ولا یملک لہم ضرا ولا نفعا, نہ ان کے لیے وہ کوئی کسی ضرورت کا سبب بن سکتا تھا نہ کسی بھلائی کا اور نفع کا. ولقد قال لہم ہارون من قبل, اور ہارون نے ان کو سمجھانے کی کوشش کی تھی پہلے ہی, یا قوم انما فتنتم بہ, اے میری قوم کے لوگوں تمہیں اس کے ذریعے سے فتنے میں ڈالا گیا ہے, تم ایک بہت بڑی آزمائش میں مبتلا ہو گئے ہو. وَإِنَّ رَبَّكُمُ الرَّحْمَنُ, اور تمہارا رب جو ہے یہ بچڑا نہیں ہے, تمہارا رب تو رحمان ہے. فَاتَّبِعُونِي, تو میری بات مانو, میرے پیچھے چلو, وَأَطِيعُوا أَمْرِي, اور میرے حکم کی پیروی کرو. قَالُوا لَن نَبْرَحَ عَلَيْهِ عَاكِفِينَ, انہوں نے کہا نہیں اب تو ہم اس کے اوپر اعتکاف کرتے ہی رہیں گے. سب کے سب نہیں, جو بھی تھے ان میں سے یہ شرک کرنے والے جو اڑ گئے اس پر کہ اب ہم اعتکاف کریں گے اس کا, ہم بیٹھیں گے دھیان کریں گے, جیسے کہ وہ پہلے انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے لیے بھی کوئی الہ بنا دو تاکہ ہم جو ہے اسی طریقے سے گیان دھیان کریں جیسے یہ اور لوگ کرتے ہیں. قالوا لن نبرح علیہ عاکفین حتی یرجع الینا موسیٰ, یہاں تک کہ موسیٰ خود ہمارے پاس واپس آ جائیں, پھر دیکھیں گے وہ کیا کہتے ہیں. قال یا ہارون ما منعک اذ رایتہم ضلوا,
حضرت موسیٰ نے کہا ہے ہارون تمہیں کس چیز نے روکا جب تم نے دیکھا تھا کہ وہ گمراہ ہو گئے؟ اللہ تتبعنی، کہ تم نے میری پیروی نہیں کی. اس کے دو معنی ہو سکتے ہیں، یا تو میری پیروی نہیں کی یا میرے پاس آ جاتے، مجھے بتاتے کہ یہ ہو رہا ہے، تم یہیں پر ٹکے رہے ہو اور تم نے اس کا سدے باب نہیں کیا. افعصیت امری، کیا تم نے، اب چونکہ حضرت ہارون بڑے تھے لیکن بہرحال رتبہ جو حضرت موسیٰ کا بڑا تھا، فعصیت امری، تو کیا آپ نے میرے حکم کی خلاف ورزی کی ہے، نافرمانی کی میرے امر کی؟ قال یا ابن اما، حضرت ہارون کا، اے میرے ماں جائے، اے میری ماں کے بیٹے، لا تاخذ باللحیتی ولا براسی، نہ میری داڑھی کو پکڑو نہ میرے سر کے بالوں کو پکڑو، انی خشیت ان تقول فرقت بین بنی اسرائیل، مجھے یہ اندیشہ تھا کہ کہیں آپ یہ نہ کہیں کہ تم نے بنی اسرائیل میں تفریق پیدا کر دی، ان کے اتحاد کو تم نے پراگندہ کر دیا، ان کو تقسیم کر دیا. ولم ترقب قولی، اور میری بات یاد نہ رکھی. قال فما ختموں کا یا سامری، اب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سامری سے جواب طلب کیا، تمہارا کیا معاملہ ہے، کیا حقیقت ہے اس چیز کی جو تم نے کی ہے؟ قال بصرت بما لم یبصروا، اس نے کہا میں نے ایک چیز دیکھی جو انہوں نے نہیں دیکھی. فقبضت قبضۃ من اثر الرسول، تو میں نے رسول کے نقش پا میں سے ایک مٹی کی مٹھی لے لی. یعنی یہ کہ کہیں حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آئے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس، تو ان کا جو قدم جہاں پڑ رہا تھا زمین پر، وہاں سے اس نے مٹی اٹھائی. قال بصرت بما لم یبصروا وہی فقبضت قبضۃ من اثر الرسول فنبذتها، اور وہ میں نے اس میں پھینک دی. وکذلک سولت لی نفسی، اسی طرح میری نفس نے مجھے یہ راستہ بتایا اور یہ صلاح دی. قال فذهب فان لک فی الحیات ان تقول لا مساس، حضرت موسیٰ نے فرمایا دفع ہو جاؤ، دور ہو جاؤ، اب تمہارے لیے پوری زندگی کے لیے یہ سزا ہے کہ تم یہ کہو کہ کوئی میرے قریب نہ آئے، کوئی مجھے ہاتھ نہ لگائے. اب کیا کیفیت تھی اس بیماری کی جو اسے ہوئی ہے، اس کی تفصیل تو نہیں ہے، لیکن وہ ایسا ہو گیا تھا کہ اچھوت جیسا کوئی ہوتا ہے کہ جو اس کے کوئی قریب پاس نہ جائے. روایات میں آتا ہے کہ اگر کوئی قریب جاتا تھا تو اس کو بھی سخت بخار چڑھتا تھا اور اس کو بھی چڑھتا تھا، لہذا وہ بالکل علیحدہ آئسولیٹ ہو کر ایک سوشل بائیکاٹ جس طرح سے ہوتا ہے علیحدہ رہ گیا. اور یہ تمہارے واسطے ایک وعدہ ہے کہ جس کی ہرگز خلاف ورزی نہیں کی جائے گی. وانظر الى الہک الذی ظلت علیہ عاکفا، اب ذرا دیکھو حشر کیا ہم کرتے ہیں تمہارے اس معبود کا جس کے کو تم نے اعتکاف شروع کیا تھا، جس کا دھیان شروع کیا تھا، اس کو ہم جلا کر راکھ کر دیں گے. ثم لننصفنہ فی الیم نصفا، اور پھر اس راکھ کو ہم سمندر کے اندر بکھیر دیں گے. انما الہکم اللہ الذی لا الہ الا ہو، حقیقت یہ ہے کہ تمہارا الہ تو بس صرف اللہ ہے کہ جس کے سوا کوئی الہ نہیں. وسیع کل شئین علما، اور اسے ہر چیز کا علم حاصل ہے. یہ جو معاملہ ہے اور اس سے متعلق بعض اور معاملات کے اعتبار سے ایک زمانے میں میرا خیال رہا ہے اور وہ خیال اب بھی ہے، ہندوستان میں جو آریہ آئے ہیں، اگرچہ جہاں تک مین بلک ان کا ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ حضرت حام کی نسل سے ہیں، لیکن ان میں کچھ گڈ مڈ ہیں کہ جو کچھ اسرائیلی بھی ہیں. اور چونکہ جو ایکسوڈس ہوا ہے مصر سے 1400 برس قبل مسیح، گویا کہ آج سے 3500 برس قبل، تقریباً وہی زمانہ ہے جب ہندوستان میں آریہ آئے ہیں، تو معلوم ایسا ہوتا ہے کہ کچھ جس وقت یہ لوگ نکلے ہیں مصر سے، تو کچھ ان کے قبیلے وہ ہیں جن کو کہتے ہیں کہ لاسٹ ٹرائبز آف دی ہاؤس آف اسرائیل، جن کا پتہ نہیں چلتا کہاں چلے گئے. تو ان میں سے شاید کچھ لوگ ہیں جو ہندوستان میں آئے ہیں. کذالک نقص علیک من انباء ما قد سبق، اے نبی اسی طرح ہم آپ کو بتا رہے ہیں حالات ان کی کہ جو زمانہ جو گزر چکا، جو قومیں گزر چکی، ان کے احوال آپ کو سنا رہے ہیں. وقد آتیناک من لدنا ذکرا، اور ہم نے آپ کو اپنے خاص فضل سے، اپنے پاس سے ذکر عطا کیا. یہ یاد دہانی، یہ قرآن، اس میں پرانی خبریں بھی ہیں اور اس میں ذکر ہے، تذکیر ہے، نصیحت ہے. من اعرض عنہ، جو کوئی بھی اس سے اعراض کرے گا، اس قرآن سے، فَإِنَّهُ يَحْمِلُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وِزْرًا، تو وہ قیامت کے دن اپنا بھاری بوجھ اٹھا کر لے کر آئے گا. خالدین فیہ، اور وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. وَسَاءَ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ حِمْلًا، اور جو بوجھ انہوں نے اٹھایا ہوا ہوگا قیامت کے دن، وہ بہت ہی برا ہوگا، برائیوں کا بوجھ لے کر آئیں گے. يَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ، جس دن کے سور میں پھونکا جائے گا. وَنَحْشُرُ الْمُجْرِمِينَ يَوْمَئِذٍ زُرْقًا، اور مجرموں کو اس روز ہم لوگ جمع کریں گے کہ ان کی نگاہیں، آنکھیں نیلی پڑی ہوئی ہوں گی. یہ انتہائی خوف زدہ کیفیت میں آنکھوں کے اندر نیلاہٹ پیدا ہو جاتی ہے، سخت اس وقت وہ جو ہے خوف زدہ ہوں گے. یوم اذن زرقا، ان کی آنکھیں. یتخافتون بینہم ان لبستم الا عشرا، چپکے چپکے سے ایک دوسرے سے کہہ رہے ہوں گے کہ کتنے دن رہے ہو، بس 10 دن شاید رہے ہوں گے ہم. نحن عالم بما یقولون،
ہم خوب جانتے ہیں جو کچھ کہ وہ ایک دوسرے سے کہتے ہیں. اذ یقول امثلہم طریقتن, جو ان میں سب سے زیادہ کلچرڈ ہے, سب سے زیادہ پڑھا لکھا لال مجکر جو ان کا ہے, وہ یہ جواب دے گا ان لبستم الا یوما, نہیں نہیں ایک دن رہے ہو بس, اس سے زیادہ نہیں. یہ ان کا سب سے بڑا لال مجکر ہوگا. امثلہم طریقتن, جو ان کے ہاں سب سے زیادہ کلچرڈ ہوگا, ان کا وہ مثالی, ہمارا طریقتکم المثلی, ان میں جو امثل ہوگا. ویسألونک عن الجبال, بس یہ پانچ رکوع وہ ختم ہوئے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حالات پر تھے, بقیہ یہ تین رکوع جو ہیں یہ پھر جس طرح کے عام مضامین ہوتے ہیں مکی صورتوں کے. ویسألونک عن الجبال, اے نبی یہ آپ سے پہاڑوں کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ یہ پہاڑ کہاں چلے جائیں گے, آپ کہتے ہیں کہ زمین چپٹی ہو جائے گی. ویسألونک عن الجبال قل ینسفھا ربی نسفا, کہہ دیجئے میرا رب ان سب کو ریزہ ریزہ کر کے بکھیر دے گا. فیذرھا قاعا صفصفا, تو چھوڑ دے گا اس زمین کو, بنا دے گا بالکل صاف چٹیل میدان, صف صفا, لا ترا فیہا عوجا, نہ اس میں کوئی موڑ ہوگا, ولا امتا, اور نہ کوئی ٹیلا ہوگا, کوئی اونچان ہی نہیں تو موڑ کا کیا سوال, یہ تو سپاٹ پوری زمین ایک جیسی ہو جائے گی. یوم اذ یتبعون الداعی لا عوج له, اس دن وہ پھر لبیک کہیں گے پکارنے والے کی پکار پر, کہیں سے پکارا جائے گا کہ آؤ جمع ہو جاؤ, تو اب سب کے سب جو ہیں ادھر دوڑیں گے. لا عوج له, اب اس کی اس پکار سے کہیں ٹیڑھا ہونا کسی کے لیے ممکن ہی نہیں ہوگا کہ پکارنے والا ادھر پکار رہا ہے وہ کسی اور سمت میں جا سکے. لا عوج له, کوئی ٹیڑھ ممکن نہیں ہوگی. وخشعت الاصوات للرحمن, اور تمام آوازیں جو ہیں وہ رحمان کے سامنے خاموش ہو چکی ہوں گی, جھک چکی ہوں گی. فلا تسمع الا ہمسا, تو تم نہیں سنو گے سوائے ایک بھن بھناہٹ, جیسے بھن بھناہٹ سی ہوتی ہے ایسی آواز ہوگی, کسی کی بات جو ہے وہ سنائی نہیں دے گی. یوم اذن لا تنفع شفاعت, اس دن شفاعت ہرگز مفید نہیں ہوگی. الا من اذن له الرحمن, مگر صرف اس کے حق میں جس کے لیے رحمان نے اجازت دی ہو. ورضی له قولا, اور جس کے لیے کیا اس نے بات پسند کی ہو. یعلم ما بین ایدیہم, وہ جانتا ہے جو کچھ کہ ان کے سامنے ہے. وما خلفہم, اور جو کچھ کہ ان کے پیچھے ہے. ولا یحیطون بہ علما, اور وہ احاطہ نہیں کر سکتے اس کے علم کا. یہ بات ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں آیت الکرسی میں, یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وعنت الوجوہ للحی القیوم, اور لوگ رگڑ رہے ہوں گے اپنے چہروں کو سجدے میں پڑے ہوئے اس ہستی کے لیے جو الحی ہے القیوم ہے. یہ ہے وہ تیسرا مقام جس میں کہ الحی اور القیوم دو ہی اللہ کے اسماء جو ہیں یہ آئے ہیں قرآن میں یکجا ہو کر. اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا سورہ آل عمران کے آغاز میں آئے ہیں اور آیت الکرسی میں آئے ہیں سورہ بقرہ میں. تو یہ الحی القیوم کے بارے میں یہ گمان ہے کہ یہ اسم اللہ الاعظم, اللہ کا عظیم ترین نام, کہ جس کے حوالے سے کوئی دعا کی جائے ضرور قبول ہوتی ہے, وہ یہ ہے. وقد خاب من حمل ظلما, اور یقیناً ناکام اور خائب اور خاسر ہو گیا وہ جس نے کہ ظلم کا بوجھ اپنے کندھوں پر اٹھایا ہوا ہوگا. یوم اذ یتبعون الداعی لا عوج له, اس دن وہ پھر لبیک کہیں گے پکارنے والے کی پکار پر, کہیں سے پکارا جائے گا کہ آؤ جمع ہو جاؤ, تو اب سب کے سب جو ہیں ادھر دوڑیں گے. لا عوج له, اب اس کی اس پکار سے کہیں ٹیڑھا ہونا کسی کے لیے ممکن ہی نہیں ہوگا کہ پکارنے والا ادھر پکار رہا ہے وہ کسی اور سمت میں جا سکے. لا عوج له, کوئی ٹیڑھ ممکن نہیں ہوگی. وخشعت الاصوات للرحمن, اور تمام آوازیں جو ہیں وہ رحمان کے سامنے خاموش ہو چکی ہوں گی, جھک چکی ہوں گی. فلا تسمع الا ہمسا, تو تم نہیں سنو گے سوائے ایک بھن بھناہٹ, جیسے بھن بھناہٹ سی ہوتی ہے ایسی آواز ہوگی, کسی کی بات جو ہے وہ سنائی نہیں دے گی. یوم اذن لا تنفع شفاعت, اس دن شفاعت ہرگز مفید نہیں ہوگی. الا من اذن له الرحمن, مگر صرف اس کے حق میں جس کے لیے رحمان نے اجازت دی ہو. ورضی له قولا, اور جس کے لیے کیا اس نے بات پسند کی ہو. یعلم ما بین ایدیہم, وہ جانتا ہے جو کچھ کہ ان کے سامنے ہے. وما خلفہم, اور جو کچھ کہ ان کے پیچھے ہے. ولا یحیطون بہ علما, اور وہ احاطہ نہیں کر سکتے اس کے علم کا. یہ بات ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں آیت الکرسی میں. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وعنت الوجوہ للحی القیوم, اور لوگ رگڑ رہے ہوں گے اپنے چہروں کو سجدے میں پڑے ہوئے اس ہستی کے لیے جو الحی ہے القیوم ہے. یہ ہے وہ تیسرا مقام جس میں کہ الحی اور القیوم دو ہی اللہ کے اسماء جو ہیں یہ آئے ہیں قرآن میں یکجا ہو کر. اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا سورہ آل عمران کے آغاز میں آئے ہیں اور آیت الکرسی میں آئے ہیں سورہ بقرہ میں.
تو یہ الحی القیوم کے بارے میں یہ گمان ہے کہ یہ اسم اللہ اعظم، اللہ کا عظیم ترین نام کہ جس کے حوالے سے کوئی دعا کی جائے ضرور قبول ہوتی ہے، وہ یہ ہے. وقد خاب من حمل ظلما، اور یقیناً ناکام اور خائب اور خاسر ہو گیا وہ جس نے کہ ظلم کا بوجھ اپنے کندھوں پر اٹھایا ہوا ہوگا. ومن یعمل من الصالحات وهو مؤمن، اور جو کوئی عمل کر کے لائے گا نیک اور وہ مومن ہوگا، فلا یخاف ظلما ولا حضما، تو اسے کوئی اندیشہ نہیں ہوگا کہ اس کے ساتھ بے انصافی ہوگی یا اس کا کوئی غبن کر لیا جائے گا، اس کے جو اچھے اچھے اعمال ہیں کہیں پر وہ ہبط ہو جائیں گے یا غبن ہو جائیں گے. وکذالک انزلناہ قرآنا عربیا، اور اسی طرح ہم نے اس قرآن کو نازل کیا ہے عربی قرآن بنا کر. وصرفنا فیہ من الوعید، اور اس میں ہم نے اپنے تمام وعدے اور وعید دھمکیاں بھی وہ سب کے سب جو ہیں پھیر پھیر کر سنائی ہیں. لعلہم یتقون، شاید کہ وہ تقوی اختیار کریں. او یحدث لہم ذکرا، یا یہ کہ ان کے دل میں کوئی یاد پیدا ہو جائے، کوئی جو ہے ان کے اندر جذبہ جو ہے ایمان کا ابھر آئے. فتعال اللہ الملک الحق، تو بہت بلند و بالا ہے اللہ بادشاہ حقیقی. ولا تعجل بالقرآن من قبل ان یقضی الیک وحیہ، چوتھی مرتبہ یہ اجرت کا لفظ آیا ہے. اور جلدی نہ کیجئے اس قرآن کے ساتھ اس سے پہلے کہ اس کی وحی کی تکمیل ہو جائے آپ پر، یعنی اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے جو وقت بھی معین کیا ہوا ہے اسی حساب سے اس کا اترنا، یہ در حقیقت سب سے عمدہ ہے، مفید ہے، اور اسی میں حکمت ہے، اور اسی میں خیر ہے، اسی میں آپ کے لیے مصلحت ہے. آپ کا شوق اپنی جگہ ہے لیکن آپ اس کے لیے جلدی نہ کیجئے. وَلَا تَعْجَلْ بِالْقُرْآنِ مِنْ قَبْلِ يُقْضَى إِلَيْكَ وَحْيُهُ وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا، اور یہ کہتے رہا کیجئے اے رب میرے علم میں اور اضافہ فرما. وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِنْ قَبْلُ، اور ہم نے ایک عہد لیا تھا آدم سے بھی پہلے، یعنی وہی جو کہ اس درخت کے پاس نہ جانا، فَنَسِيَ، تو وہ بھول گیا. وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا، اور ہم نے نہیں دیکھی اس میں کچھ ہمت. یہ عزم کے دو ترجمے کیے گئے، دونوں صحیح ہیں. یعنی یہ کہ ایک ہے پختگی ارادے کی کہ وعدہ اس نے کیا لیکن اس وعدے کو نبھا نہیں سکا، ہم نے اس کے اندر عزیمت نہیں پائی، کمزوری پائی. خلق الانسان ضعیفا، ایک اور جگہ آپ دیکھیں گے انسان کی خلقت میں کچھ کمزوری کا پہلو موجود ہے، تو آدم کی طرف سے اس کمزوری کا اظہار ہو گیا. ایک ترجمہ اس کا یہ کیا گیا ہے کہ اس نے جان بوجھ کر نہیں کیا، یہ نسیہ، بھول گیا. ولم نجد لہو عزما، ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ اس کے اندر ارادہ ایسا ہو کہ وہ اللہ کے حکم کو توڑنا چاہتا ہے. ایک ہوتا ہے بغاوت، جانتے بوجھتے شعور کے ساتھ انسان جانتے ہوئے کہ یہ کام جو ہے غلط ہے، اور اس وقت اس کو شعور بھی ہو، اس وقت اس کے مستحضر بھی ہو وہ بات، پھر بھی وہ کر رہا ہے، نہیں نسی، وہ بھول گیا تھا. فنسیا ولم نجد لہو عزما، ہم نے اس کے اندر سرکشی کا ارادہ نہیں دیکھا، بغاوت اس کے اندر نہیں پائی، بلکہ در حقیقت یہ نسیان تھا. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، یہ تو عظیم ترین دعا جس پر کہ ختم ہوئی ہے سورہ بقرہ، کہ نسیان اور خطا ان دونوں سے اللہ ہم بھی پر ہمارا مواخذہ نہ کیجو، تو وہ نسیان تھا. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، یہ پانچویں مرتبہ اب یہ قرآن مجید میں پھر وہ قصہ آدم و ابلیس ہے. یاد کرو جب کہ ہم نے کہا تھا فرشتوں سے کہ سجدہ کرو آدم کو، تو ان سب نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے نہیں کیا، ابا، اس نے انکار کیا. فَقُلْنَا يَا آدَمُ، ہم نے کہا اے آدم، ان ھذا عدوٌّ لک ولزوجک، یہ دشمن ہے تمہارا بھی اور تمہاری بیوی کا بھی. فلا یخرجنکما من الجنۃ فتشقی، تو دیکھو یہ تمہیں نکلوا باہر نہ کرے اس جنت سے کہ تم پھر تکلیف میں اور مشقت میں پڑ جاؤ گے. ان لک لا تجوع فیہا ولا تعرا، اس جنت میں تمہیں ہم نے جس حالت میں رکھا ہے نہ تمہیں کوئی بھوک ستاتی ہے نہ تمہیں کوئی عریانی ہوتی ہے. وانک لا تظما فیہا ولا تضحا، اور نہ تمہیں اس میں پیاس ستاتی ہے نہ تمہیں دھوپ کی کوئی تکلیف ہوتی ہے. فوسوسہ الیہ شیطان، تو شیطان نے وسوسہ اندازی کی حضرت آدم کے ذہن میں. قال یا آدم، اور کہا حل ادلک علی شجرۃ الخلد و ملک لا یبلا، کیا میں بتاؤں تمہیں وہ درخت کون سا ہے کہ جس سے تمہیں دوام حاصل ہو جائے، ہمیشہ ہمیشہ رہو گے. وہی پھر الفاظ یاد کر لیجئے، دی ڈیفائنٹ کرائی آف مینز ول ٹو سروائیو اینڈ کانکر دی سٹارمز آف ٹائم، انسان چاہتا ہے کہ وقت کے طوفانوں کو فتح کر لے، اس سے بارہ تر رہے، اس کی ہستی کا تسلسل ہو، دوام ہو. تو ہمارے وہ جد امجد نے بھی اسی سے دھوکہ کھایا ہے کہ وہ کہا کہ شجرۃ الخلد ہمیشہ رہنے والا درخت ہے، یہ اس کا پھل کھاؤ گے پھر تمہارے لیے فنا نہیں. وَمُلْكٍ لَا يَبْلَى، اور ایسی بادشاہی ملے گی جس پر کبھی بوسیدگی اور پرانا پنتاڑی نہیں ہوگا. فَأَكَلَا مِنْهُمَا، تو آدم اور حوا دونوں نے کھا لیا اس درخت میں سے. فبدت لہما سوآتہما، یہ مضمون سورہ اعراف میں آ چکا ہے
تو ان پر واضح ہو گئیں، ننگے ہو گئے ان کے جسم، اور انہیں اپنی شرمگاہیں نظر آنے لگیں. وَتَفِقَ يَقْصِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ، اور پھر وہ لگے اپنے سطر کو چھپانے کے لیے جنت کے درختوں کو گانٹ کر لباس بنانے میں. وَعَصَى آدَمُ رَبَّهُ فَغَوَى، تو آدم نے اپنے رب کی نافرمانی کی اور وہ بہک گیا. ثُمَّ اجْتَبَاهُ، پھر اللہ نے اسے پسند کر لیا، پھر نواز دیا. رَبُّهُ فَتَابَ عَلَيْهِ، اور اس کی توبہ قبول کی، اس پر عنایت فرمائی. وَهَدَى، اور اسے ہدایت دی. قَالَ اهْبِطَا مِنْهَا جَمِيعًا، اب کہا اللہ نے کہ اتر جاؤ اس سے تم سب کے سب. بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ، تم سب ایک دوسرے کے دشمن ہو گئے. فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى، تو جب بھی کوئی ہدایت میرے پاس سے تمہارے پاس آئے. فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ، تو جو کوئی پیروی کرے گا میری ہدایت کی. فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى، تو نہ وہ بہکے گا اور نہ ہی وہ مشقت میں پڑے گا اور نہ ناکام ہوگا. وَمَنْ أَعْرَضَ عَن ذِكْرِي، اور جو میری یاد سے منہ پھیرے گا، اعراض کرے گا. فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا، تو اس کے لیے ہوگی اس دنیا کے اندر زندگی بڑی تنگی والی. زندگی کے اندر اطمینان نہیں ہوگا، راحت نہیں ہوگی، تنگی. کروڑوں بھی ہیں تو مزید کروڑوں کی طلب ہے. پیاس، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے، ایک مرض ایسا ہے جو آدمی پانی پیتا رہتا ہے، پیتا رہتا ہے، پیاس ختم نہیں ہوتی. پیاس ہے جو کہ تو قائم ہے، کتنا چاہے پانی پی لے. تو یہ معیشت زن کر، جن لوگوں کا حال یہ ہو جاتا ہے کہ پھر پوری زندگی کے اندر ان کے لیے اطمینان کا سانس نہیں ہے، چین کا کوئی وقت نہیں. جو کوئی من اعرض عن ذکری فإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى، اور قیامت کے دن جب ہم اسے اٹھائیں گے اور جمع کریں گے تو اندھا ہوگا. قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى، وہ کہے گا پروردگار تو نے مجھے کیوں یہ اٹھایا اور جمع کیا ہے یہاں اندھی حالت میں. وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا، میں دنیا میں تھا تو میں تو بصیر تھا، آنکھوں والا تھا، دیکھتا تھا. قَالَ كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا، اللہ فرمائے گا کہ اسی طرح میری آیات تمہارے پاس آئیں، تم نے انہیں نظر انداز کیا، تم نے توجہ نہیں کی. فَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى، تو آج تمہیں ہم نے نظر انداز کر دیا ہے. وَكَذَلِكَ نَجْزِي مَنْ أَسْرَفَ، اور اسی طریقے سے ہم بدلہ دیتے ہیں اس کو جو حد سے تجاوز کرتا ہے. وَلَمْ يُؤْمِنْ بِآيَاتِ رَبِّهِ، اور جو نہیں ایمان لایا اپنے رب کی آیات پر. وَلَا عَذَابُ الْآخِرَةِ أَشَدُّ وَأَبْقَى، اور یقیناً جو عذاب ہے آخرت کا وہ بہت شدید بھی ہے، اشد ہے، اور ابقا ہے، ہمیشہ باقی رہنے والا ہے. أَفَلَمْ يَهْدِ لَهُمْ كَمَا أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنَ الْقُرُونِ، تو کیا انہیں اس بات سے کوئی رہنمائی نہیں ملی کہ کتنی ہی قوموں کو ہم نے ہلاک کیا ان سے پہلے. یمشون فی مساکنہم، وہ بھی چلتے پھرتے تھے اپنے گھروں میں، اپنے محلات میں، اپنی آبادیوں میں، اپنی بستیوں میں. ان فی ذلک لآیات لأولی النہی، یقیناً اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے کہ جو عقل رکھتے ہوں. ولولا کلمۃ سبقت من ربک لکان لزاما واجل مسمى، اور اگر نہ ہوتا کوئی ایک بات آپ کے رب کی طرف سے جو پہلے سے طے ہو چکی ہے تو یہ کبھی کا ان کو چمٹ چکا ہوتا اور عذاب جو ہے ان پر آ چکا ہوتا. فاصبر علی ما یقولون، یہ آیات جو اب آ رہی ہیں ان کی بڑی مشابہت ہے سورہ ہجر کی آخری جو 15 آیات تھی ان کے ساتھ. فاصبر علی ما یقولون، تو اے نبی جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں اس پر آپ صبر کیجئے. وسبح بحمد ربک قبل طلوع الشمس، اور اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح بیان کیجئے سورج کے طلوع ہونے سے قبل بھی. یہ نماز فجر کی ہو گئی. وقبل غروبها، اور سورج کے غروب ہونے سے پہلے، یہ عصر کی نماز ہے. ومن آناء الليل فسبح، اور یہ کہ کچھ گھڑیوں میں رات کے اس میں بھی آپ اللہ کی تسبیح کیجئے، یہ مغرب اور عشاء ہو گئی. واطراف النہار، اور نہار کے دونوں سروں پر یا دونوں اطراف میں، یہ ہے سورج کے ڈھلنے کے ادھر ظہر ہے. اور ایک اور نماز بھی ہے جس کو صلاۃ الضحیٰ کہتے ہیں، چاشت کی نماز کہتے ہیں، لیکن وہ فرض نہیں ہے. جتنی یہ نصف النہار سے ڈھل کر یعنی شام کی طرف جتنی دور پہ ہے فاصلے پر ظہر، اتنی ہی نصف النہار سے قبل وہ چاشت کی نماز ہے، لیکن یہ کہ وہ فرض نہیں ہے. لعلک ترضى، اگر تم یہ کرو گے تو تم خود راضی ہو جاؤ گے، اللہ تعالیٰ تمہیں راضی کر دے گا. ولا تمدن عینک الی ما متعنا به ازواجا منهم، جو کہ تو یہی الفاظ سورہ ہجر میں آئے تھے، اور آپ کی نگاہیں نہ اٹھیں ان چیزوں کی طرف جو ہم نے ان لوگوں کو دی ہوئی ہیں دنیا کے متاع میں سے، ساز و سامان، اس کی چمک دمک. اے نبی، آپ کی نگاہ بھی ادھر نہ اٹھے، مبادہ کسی کو گمان ہو کہ محمد کی نگاہوں میں بھی انہی چیزوں کی وقت ہے اور قدر ہے. وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّنْهُمْ زَهْرَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، یہ سب دنیا کی زندگی کی چمک دمک ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. آپ تو حقیقت کے آشنا ہیں، آپ کو معلوم ہونا چاہیے
یہ سب نے جیسا کہ ہم سورہ کہف میں پڑھ آئے ہیں، جاننا ما علی الارض زینت اللہ لنبلوہم ایہم احسن عملا، یہ ساری چمک تو ہم نے زمین پر اس لیے بنا دی ہے تاکہ ہم آزمائے لوگوں کو کون اچھے عمل کرنے والے. ولا تمدن عینک الی ما متعنا به ازواجا منھم زہرۃ الحیاۃ الدنیا لنفتنہم فیہ، اور یہ تو ہم نے ان کو اس لیے دیا ہے کہ اس کو فتنے میں مبتلا کرے، آزمائے انہیں اس میں. ورزق ربک خیر و ابقا، اور آپ کے رب کا رزق جو اللہ نے آپ کو دیا ہے وہ کہیں بہتر ہے اور باقی رہنے والا ہے. وامر اہلک بالصلاۃ واستبر علیہا، اپنے گھر والوں کو بھی حکم دیجئے نماز کا اور خود بھی اس کے اوپر جم جائیے، قائم رہیے. لا نسألک رزقا، ہم آپ سے کوئی رزق نہیں مانگ رہے. نحن نرزقکم، ہم خود آپ کو رزق دیتے ہیں. والعاقبۃ للتقوی، اور عاقبت جو ہے اصل میں بہتر ہے انہی کے لیے کہ جو پرہیزگاری کی روش اختیار کریں. وقالوا لولا یاتینا بآیۃ من ربہ، اور وہ کہتے ہیں، ان کے پاس تو ایک ہی ٹانگ ہے، وہ کہتے ہیں کیوں نہیں ان کے پاس آئی کوئی نشانی، کوئی حسی معجزہ ان کے رب کی طرف سے. اولم تاتہم بینۃ ما فی الصحف الاولی، کیا ان کے پاس آ نہیں چکی ہے وہ روشن نشانیاں کہ جو پچھلی صحیفوں میں تھیں، پچھلے صحیفوں کی تعلیمات بھی اس قرآن میں آ گئیں، پچھلی صحیفوں کے اندر جو پیشن گوئیاں تھیں ان کا مشتاق بن کر یہ قرآن آ گیا، تو کیا یہ نشانی ان کے لیے کافی نہیں ہے؟ صحف اولا، اس سے پہلے جو صحیفے ہم نے بھیجے تھے ان کے اندر جو پیشن گوئیاں تھیں ان کا مشتاق سامنے آ گیا، اور یہ کہ اس کی جو واضح تعلیمات تھیں وہ پھر اس کتاب میں ہم نے اتار دی ہیں، تو کیا ان کی ہدایت کے لیے کافی نہیں ہے؟ وَلَوْ أَنَّا أَهْلَكْنَاهُمْ بِعَذَابٍ مِّن قَبْلِهِ، اور اگر ہم نے اس قرآن کو نازل کرنے سے پہلے ہی ان پر کوئی عذاب بھیج دیا ہوتا، لَقَالُوا، تو یہ لازماً کہتے، رَبَّنَا لَوْلَا أَرْسَلْتَ إِلَيْنَا رَسُولًا، پروردگار تو نے ہماری طرف رسول تو نہیں بھیجا. یہ ہم سورہ بنی اسرائیل میں پڑھ آئے ہیں، وَمَا كُنَّا مُعَذَّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا، ہم نہیں وہ عذاب ہلاکت بھیجتے کسی قوم کے اوپر، کبھی نہیں ہم نے بھیجا جب تک کہ پہلے ایک رسول کی بعثت نہ ہو جائے اور رسول جو ہے حق کو واضح طور پر بیان نہ کر دے. حق کا احقاق اور باطل کا ابطال، اس کو کما حق ہو جو ہے، یہ دونوں کام کر دے، پھر بھی قوم اڑی رہے کفر پر، شرک پر، گمراہی پر، تو پھر وہ مستحق ہوتی ہے کہ عذاب ہلاکت ہو، عذاب استحصال ہو، نسیہ منسیہ کر دی جائے. اور اگر ہم نے ان پر بھیج دیا ہوتا عذاب، ہلاک کر دیتے ہم ان کو عذاب کے ذریعے سے اس کتاب کے نازل ہونے سے قبل، لقالو، تو یہ کہتے، ربنا لولا ارسلت الینا رسولا، پروردگار تو نے ہماری طرف رسول کیوں نہ مبعوث فرمایا، فنتبع آیاتک، تو ہم تو تیری آیات کی پیروی کرتے، من قبل ان نذل و نخزا، اس سے پہلے کہ ہمیں یہ رسوائی اور یہ ذلت جو ہے اس کا سامنا ہوتا. قل کل المتربص، کہہ دیجئے ہر ایک انتظار میں ہے، راہ دیکھ رہا ہے، فتربصوا، تو تم بھی انتظار کرو، فستعلمون، تو ان قریب تمہیں معلوم ہو جائے گا، من اصحاب الصراط السویہ، کون ہے وہ کہ جو سیدھی راہ پر چلنے والے ہیں، ومن اہتدا، کون ہے وہ کہ جو ہدایت یافتہ ہے. سورۃ الانبیاء، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ تیسری سورت ہے اس سب گروپ کی. اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلۃ معرضون، لوگوں کے لیے ان کے حساب کا وقت قریب آ چکا ہے لیکن وہ اپنی غفلت کی بنا پر اعراض کیے چلے جا رہے ہیں. ما یاتیہم من ذکر من ربہم محدث الا استمعوه وهم یلعبون، نہیں آتی ان کے پاس کوئی نصیحت، کوئی تذکیر ان کے رب کی طرف سے، نئی نصیحت، نئی صورت ہم نازل کرتے ہیں، نئی آیتیں بھیجتے ہیں، الا استمعوه، مگر یہ کہ وہ اسے سنتے تو ہیں، وهم یلعبون، لیکن کھیلتے ہوئے سنتے ہیں، لاوبالیانہ انداز میں سنتے ہیں، توجہ نہیں کرتے، غور نہیں کرتے، طبیعت جو ہے ان کی، چونکہ اس کے اندر وہ لاوبالیانہ پن ہے تو وہ کھیل کود سمجھ کر سنتے ہیں. لاہیت القلوبہم، ان کے دل جو ہے کھیل کے خوگر ہو چکے ہیں، انہوں نے زندگی کو بھی کھیل سمجھ لیا ہے. وَأَسَرُّوا النَّجْوَى الَّذِينَ ظَلَمُوا، اور یہ ظالم پھر جب یہ علیحدہ ہوتے ہیں تو خفیہ طور پر نجوا کرتے ہیں، ایک دوسرے سے ایک مشورہ کرتے ہیں، سرگوشی کرتے ہیں. هَلْ هَٰذَا إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ، کیا ہے یہ محمد سوائے اس کے تم جیسے ایک انسان ہے؟ یعنی یہ کہ اگر ان میں سے کسی کے دل پر کوئی اثر ہو گیا، انہیں محسوس ہوا ہمارا یہ ساتھی جو ہے، یہ تو اب معلوم ہوتا ہے کہ اس پر محمد کا ناؤ چل گیا صلی اللہ علیہ وسلم، اس لیے کہ اس نے کوئی بات کہہ دی کہ بھئی آج تو جو کلام میں نے سنا ہے واقعتاً وہ تو بڑے میرے دل کو جا کے لگا ہے، بات بڑی صحیح کہی ہے، جو محمد نے جو کلام آج سنایا ہے وہ تو بہت وزنی مجھے معلوم ہوتا ہے. تو اب ان کے کان کھڑے ہوتے تھے اور وہ پھر کہتے تھے علیحدہ جا کے، هل هذا الا بشر مثلكم، کہاں پاگل ہو رہے ہو، خام خواہ تم سنجیدگی سے لے رہے ہو اس محمد کی بات کو صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہے یہ محمد سوائے اس کے کہ تم جیسے ایک انسان ہے؟ افتاتون السحر وانتم تبصرون، تو کیا تم جادو میں پھنستے ہو خود جانتے بوجھتے ہوئے، دیکھ بھی رہے ہو تم کہ یہ صرف ایک جادو ہے، اس کے سوا کچھ نہیں، اور اب تو جادو کا شکار بننا چاہتے ہو؟
قال ربی یعلم القول. اب یہ باتیں حضور تک بھی پہنچتی تھیں. آپ کو جو صدمہ پہنچتا تھا کہ کوئی اللہ کا بندہ آمادہ ہوا تھا غور کرنے پر, کوئی ایک لمحہ اس پر آیا تھا, شاید کہ وہ لمحہ جو ہے اس کے لیے ابدی ہو جاتا, اس کی زندگی کا رخ بدل جاتا, لیکن یہ کہ ان لوگوں نے پھر اس کو ورگلا کر جو ہے اور اسے پھر اپنی لائن کے اوپر لگا لیا ہے. قال ربی یعلم القول فی السماء والارض, کہا اس نے میرا رب جانتا ہے ہر بات کو جو آسمان میں ہے اور زمین میں, وہ سمیع العلیم, اور وہ سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے. بل قالوا اضغاث و احلام, وہ یہ بھی کہتے تھے یہ ایسی پریشان خیالیاں سی ہیں جیسے خواب ہوتے ہیں, ایسے ہی محمد یہ باتیں کرتے ہیں. بل افترا ہو, پھر یہ بھی کہتے تھے نہیں نہیں ایسا نہیں ہے, بلکہ خود جان بوجھ کر گھڑا ہے انہوں نے, یہ تو باقاعدہ جیسے شاعر شعر کہتا ہے بڑی محنت کرتا ہے, افترا ہو, انہوں نے خود بیٹھ کر گھڑا ہے اس کو. بل ہوا شاعر, کبھی کہتے تھے نہیں نہیں ہے شاعر ہے یہ, شاعر کے اندر جو ایک صلاحیت ہوتی ہے وہ تو اللہ کی طرف سے خدا داد ہوتی ہے. فلیاتنا بآیتن کما ارسل الاولون, تو اب اگر واقعتاً یہ رسول ہیں تو انہیں بالکل نشانی لے کے آنی چاہیے, کوئی معجزہ دکھانا چاہیے جیسا کہ اس سے پہلے جو رسول بھیجے گئے وہ لاتے رہے. ما آمنت قبلہم من قریۃ اہلکناہا, لیکن ان سے پہلے کون سی بستی تھی جو ایمان لائی ہو, یعنی معجزہ دکھائے گئے کیا وہ ایمان لائے, نہیں ایمان لائی ان سے پہلے کوئی بستی جس کو کہ ہم نے ہلاک کیا, فہم یومنون, تو کیا یہ ایمان لے آئیں گے اگر انہیں معجزہ دکھا دیا جائے. وما ارسلنا قبلک الا رجالا نوحی الیہم, اور اے نبی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے نہیں بھیجا آپ سے پہلے مگر انسانوں کو, مردوں کو, نوحی الیہم, ان کی طرف بھی ہم وحی کرتے رہے. فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون, تو اے لوگو, اے قریش, اے مکے کے لوگو, اگر تمہیں معلوم نہیں ہے تو اہل الذکر سے پوچھ لو, تم پوچھ لو یہودیوں سے, نصرانیوں سے, آخر اس سے پہلے بھی اللہ کے رسول جو آتے تھے وہ انسان ہی تھے, وہ کھانا کھاتے تھے, ان کو بھی تمام جو زندگی کی ضروریات ہیں وہ انہیں بھی لاحق ہوتی تھیں, وہ بھی اسی طرح پیدا ہوتے تھے سوائے حضرت مسیح کے جو بن باپ کے پیدا ہوئے, ورنہ جیسے ماں باپ سے تمہاری ولادت ہوئی ایسے وہ بھی پیدا ہوتے تھے. وما ارسلنا قبلک الا رجالا نوحی الیہم فاسألوا اہل الذکر, پہلے حصے میں خطاب حضور سے ہے لیکن پھر رخ مڑ گیا, اب وہ خطاب کن سے ہے, اصل میں وہ جو کہہ رہے تھے یہ تمہارے جیسا انسان ہے, کیوں اس کے پیچھے پڑ رہے ہو, کیوں اس کی بات مانتے ہو, تو پہلے بھی جو رسول آئے ہیں اگر تمہیں معلوم نہیں ہے تو جنہیں کتابیں دی گئی ہیں, جو ذکر جن کے پاس ہے پرانا, ان سے پوچھ لو. ان کنتم لا تعلمون, وما جعلناہم جسدا لا یاکلون الطعام, ہم نے ان رسولوں کے لیے بھی کوئی ایسا جسم نہیں بنایا تھا کہ انہیں کھانا کھانے کی ضرورت نہ ہوتی ہو. وما کانو خالدین, نہیں وہ ایسے تھے کہ ہمیشہ رہنے والے, ان کو موت آئی ہے, ان کا انتقال ہوا ہے. ثم صدقناہم الوعدہ, لیکن ہم نے ان کے ساتھ اپنے وعدے کو سچا کر دیا تھا. فانجیناہم, انہیں ہم نے نجات دی, ہم نے نوح کو اور اس کے ساتھی اہل ایمان کو بچایا, ہم نے ہود کو اور ان کے ساتھی اہل ایمان کو بچایا اور نجات دی, ہم نے صالح اور ان کے ساتھی اہل ایمان کو بچایا, ہم نے شعیب اور ان کے ساتھی اہل ایمان کو بچایا, ہم نے لوط اور ان کی بیٹیوں کو بچایا, ہم نے موسیٰ اور بنی اسرائیل کو بچایا اور فرعون کو غرق کیا. فانجیناہم, ہم نے ان کو نجات دی, ومن نشاء, اور جس کو ہم نے چاہا, واہلکنا المسرفین, اور ہلاک کر دیا ہم نے ان کو کہ جو حد سے بڑھنے والے سے تجاوز کرنے والے تھے. لقد انزلنا الیکم کتابا, اے لوگو دیکھو ہم نے تمہاری طرف ایک کتاب بھیج دی ہے, نازل کر دی ہے. فیہ ذکرکم, اس میں تمہارا ذکر ہے. ذکرکم کے دو ترجمے ہو سکتے ہیں, ذکر لکم, تمہارے حصے کا ذکر, تمہارے حصے کی نصیحت, تمہارے حصے کی تعلیم, تمہارے لیے جو ہے, اور ایک یہ کہ تمہارا اپنا ذکر بھی موجود ہے. لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم افلا تعقلون, تو کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے. وَكَمْ قَصَمْنَا مِنْ قَرْيَةٍ كَانَتْ ظَالِمَةً وَأَنشَأْنَا بَعْدَهَا قَوْمًا آخَرِينَ فَلَمَّا أَحَسُّوا بَأْسَنَا إِذَا هُمْ مِنْهَا يَرْكُضُونَ لَا تَرْكُضُوا وَارْجِعُوا إِلَىٰ مَا أُتْرِفْتُمْ فِيهِ وَمَسَاكِنِكُمْ لَعَلَّكُمْ تُسْأَلُونَ, اور کتنی بستیوں کو ہم نے پیس ڈالا جو ظالم تھیں, گنہگار تھیں, جس میں بسنے والے لوگ سرکش تھے. وانشانہ بادہا, اور پھر ان کے بعد ہم نے اٹھا کھڑا کیا قومن آخرین, اور قوموں کو, قوم نوح کے بعد قوم عاد, قوم عاد کے بعد قوم ثمود. فلما احسوا باسنا, تو جب انہیں احساس ہوا کہ اللہ کا عذاب آیا چاہتا ہے, جب اس کے آثار شروع ہو گئے. اذا ہم منہا یرکزون, تو اب وہ لگے ایڑیاں رگڑنے. لا ترکزو, اب ایڑیاں نہ رگڑو. ورجعوا الى ما اترفتم فی, اب جاؤ ذرا واپس اپنے اسی محلات میں جہاں تمہارا وہ سامان جو ہے عیش کا وہ پڑا ہوا ہے. ومساکنکم, اور اپنے انہی مسکنوں میں جاؤ, محلات میں جاؤ, حویلیوں میں جاؤ. لعلکم تسألون, شاید وہاں کوئی تمہارے لیے, کوئی تمہارا پرسان حال ہو, کوئی تمہارے بارے میں
کوئی خیر خبر لینے والا ہو. قالوا یا ویلنا انا کنا ظالمین, کیونکہ حقیقت منکشف ہو چکی ہوگی, وہ کہیں گے ہائے ہماری شامت, واقعہ یہ ہے کہ ہم خود ہی ظالم تھے, ہم ہی گناہ گار تھے, ہم نے خود ہی اپنی جانوں پر ستم ڈھایا ہے. اللہ اللہ